أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب التحاب بين الناس. الأدب المفرد کے درس میں ہم اور آپ مختلف آداب سنتے آ رہے ہیں. آج جو عنوان ہمارے سامنے ہیں، اور صرف آج نہیں، آج کے بعد مسلسل کئی دن تک جو ابواب آئیں گے، ان کا تعلق مومنوں کے آپسی تعلقات کو بہتر بنانے والے آداب سے ہے. یعنی ایک مسلمان مسلمان کے ساتھ اچھے تعلقات اگر رکھنا چاہے، اور رکھنا ہے اسے، ایمان کا تقاضا ہے کہ مسلمان دوسرے مسلمان کو اپنا بھائی سمجھے، تو وہ کیفیت پیدا کرنا، مسلمانوں کے آپس میں جو تعلقات ہیں ان کو بہتر بنانے کے لیے کن آداب کی پابندی کرنی ضروری ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کیا کیا ادب سکھایا ہے جب ہم اپنے جیسے مسلمان کے ساتھ معاملہ کرنے پہ آتے ہیں، تو کن باتوں کا ہم کو خیال رکھنا چاہیے، یہ جو ہے تذکرہ شروع ہو رہا ہے. اس سلسلے کا سب سے پہلا جو باب ہے، سب سے پہلا جو عنوان ہے، امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اس کا عنوان یہ مقرر کیا، باب التحاب بین الناس، لوگوں کی آپسی محبت کے بیان میں. اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ جو بات ہم اور آپ کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی روشنی میں بتانا چاہ رہے ہیں وہ یہ کہ مسلمانوں کا آپسی رشتہ اصل میں محبت کا رشتہ ہے. مسلمانوں کا آپسی رشتہ محبت کا رشتہ ہے، اور یہ محبت کا رشتہ رکھنا ہمارے ایمان کا حصہ ہے. دیکھیے، ایک آدمی کسی سے تعلقات رکھتا ہے تو ایسا بھی ہو سکتا ہے تعلق برائے تعلق ہے، نہ کوئی فائدہ ہے نہ کوئی نقصان ہے، بس تعلق ہے. کبھی آدمی اس لیے تعلق رکھتا ہے کہ اس سے کوئی مفاد ہے، کوئی فائدہ جڑا ہوا، یا تو ادھر سے فائدہ یا ادھر سے، دونوں میں سے کوئی ایک فائدے کی امید یا دونوں فائدے کی امید رکھ رہے ہیں. مسلمان کا مسلمان سے جو رشتہ ہے یہ ان دونوں چیزوں سے ہٹ کر اصل ان کا رشتہ آپس میں محبت کا ہے، اور مسلمان دوسرے مسلمان سے اپنے رشتے کو محبت کی بنیاد پر قائم کرنے کو اپنا ایمان کا حصہ سمجھے. ایمان کا حصہ ہونے کا مطلب یہ ہوا کہ اگر آپ اپنے مسلمان بھائی کو دیکھتے ہیں اور آپ کو محبت کا احساس نہیں ہوتا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایمان کا ایک درجہ کم ہے ہمارے اندر. ہم اپنے مسلمان بھائی کو دیکھتے ہیں اور وہ مسلمان بھائی کی حیثیت سے اگر ہمارے اندر اس کے لیے ایک کشش نہیں ہے، ایک محبت نہیں ہے، تو ایمان کا ایک درجہ گویا ہمارے اندر کمزور ہے. یہی بات اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے بیان کرنی چاہیے. کہا باب التحاب بین الناس، لوگوں کے آپس میں محبت کا بیان، لوگوں کی آپس میں محبت کا بیان. اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک حدیث روایت کی ہے. سب سے پہلے میں یہ بتا دوں کہ امام بخاری نے جو سند بیان کی ہے اپنے استاد سے، انہوں نے ان کے اپنے استاد سے، اس سند میں حضرت ابو ہریرہ سے پہلے دو راوی ایسے ہیں جن راویوں کے بارے میں اہل علم نے یہ بات کہی ہے کہ یہ اعلیٰ درجے کے یادداشت والے نہیں تھے، یعنی ایسے راوی تھے جن کی یادداشت میں کمی آتی تھی، اس وجہ سے یہ حدیث سند کے اعتبار سے ضعیف ہے. لیکن امام بخاری نے اسی میں حدیث کے بعد ایک دوسری سند بھی ذکر کی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے، ایک آدمی ہے وہ ایک بات بیان کر رہا ہے، چونکہ اس کا حافظہ بہت اچھا نہیں ہے تو ہمیں یہ شبہ باقی رہتا ہے کہ جو بیان کر رہا ہے واقعتاً یاد رکھ کر بیان کر رہا ہے کہ نہیں کہیں غلطی ہو رہی ہے اس سے. یہ بھی ممکن ہے کہ یہ بات کسی اور کی سنا ہو لیکن یادداشت میں کمزوری کی وجہ سے اللہ کے نبی کی طرف منسوب کر دے رہا ہو.
تو اس لیے محدثین کہتے ہیں حدیث کی سند کا صحیح ہونا ضروری ہے، اور حدیث کی سند کے صحیح ہونے کے لیے یہ راویوں کی ایک ایک راوی کے بارے میں جانچ کی جاتی ہے، پڑتال کی جاتی ہے، معلومات اکٹھا کی جاتی ہیں، اور یہاں یہی ہوا کہ اس سند میں ایک راوی ایسے ہیں کہ جن راوی کے بارے میں کچھ پتہ نہیں چلا کہ یہ راوی کون ہیں، تو امام بخاری نے کیا کیا، اس حدیث کی سند کے ساتھ ایک دوسری سند الگ سے روایت کی، بعد میں ہے، اگر آپ کتاب ہوتی ہے آپ کے پاس تو میں آپ کو پڑھ کر سناتا، دوسری سند بھی امام بخاری نے نقل کی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ دوسری ایک اور سند بھی آتی ہے جس سے معلوم ہوتا ہے کہ جو بات یہ راوی کہہ رہا ہے وہی بات دوسرا راوی بھی کہہ رہا ہے، اب اس کا مطلب ہمیں یہ کنفرم ہو جاتا ہے کہ اس راوی نے اگر بات کہی ہے تو یہاں جو غلطی کا آپشن یا امکان ہوتا تھا وہ باقی نہیں ہے، اسی لیے اس حدیث کو حسن لغیرہی کہتے ہیں، حسن لغیرہی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک حدیث کی سند ضعیف ہے، کمزور ہے، لیکن دوسری سند کی تائید سے وہ قابل قبول بن جاتی ہے، وہ دلیل اور حجت بننے کے قابل ہو جاتی ہے، حسن لغیرہی کے درجے کی یہ روایت ہے، اور اس روایت میں حضرت ابو ہریرہ بیان فرماتے ہیں نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ والذی نفسی بیدہ، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، اللہ کے نبی اللہ کی قسم کھا کر کہہ رہے ہیں کہ لا تدخلوا الجنة حتى تسلموا، تم جنت میں اس وقت تک نہیں داخل ہوگے جب تک اسلام نہ لے آؤ، اور یہ مسئلہ تو سب کو معلوم ہے، بغیر اسلام کے آدمی جنت میں نہیں داخل ہوگا، مسلمان ہونا ضروری ہے، مسلمان ہو، اسلام جو ہے یہی اصل میں جنت کا دروازہ ہے یا جنت کو میں داخلے کی اصل بنیاد ہے، کہا جنت میں تم اس وقت تک داخل نہیں ہوگے جب تک کہ تم مسلمان نہ ہو جاؤ، وَلَا تُسْلِمُونَ حَتَّى تَحَابُّوا، اور اگلا جملہ کہا اب مسلمان ہونا چاہتے ہو تو پورے مسلمان تم اس وقت تک نہیں بنوگے جب تک آپس میں ایک دوسرے سے محبت نہیں کروگے، گویا محبت آپس میں کرنا یہ ہمارے اسلام کا ہمارے ایمان کا ایک درجہ ہے، اگر ہم نے آپس میں محبت کا رشتہ نہیں رکھا تو ہم نے اپنے اسلام کو پورا نہیں کیا، اپنے ایمان کو ہم نے مکمل نہیں کیا، اللہ کے نبی نے فرمایا وَأَفْشُ السَّلَامَ تَحَابُّوا، اچھا اب یہ محبت پیدا کرنا ہے تو کیا کرنا پڑے گا، اب یہ تو ضروری ہے نا اسلام یا ایمان کا درجہ مکمل کرنا ہے تو محبت کرنا ضروری ہے، تو یہ محبت کیسے پیدا ہوگی، اس حدیث میں ایک راستہ اللہ کے نبی نے اس کا بتایا جبکہ دوسری احادیث میں دوسرے اسباب بھی اللہ کے نبی نے بتائے، جیسے اس حدیث میں اللہ کے نبی نے کہا افشو السلام، سلام عام کرو تم آپس میں محبت کرنے لگو گے، اور یہ بات اہل علم نے لکھی ہے کہ بڑے تجربے کے ساتھ دیکھی گئی ہے کہ جب کوئی آدمی آپ کو سلام کرے نا آپ کے دل میں اس کے لیے ہلکی سی جو ہے جگہ بنتی ضرور ہے، حتیٰ کہ یہاں تک لکھا کہ کبھی کبھار آپ کا دشمن ہے آپ کے بارے میں اس کے دل میں غصہ بھرا ہوا ہے لیکن آپ اگر اسے سلام کر دیتے ہیں تو وہ ہو سکتا ہے جواب نہ دے آپ کو لیکن آپ کے سلام کا اس کے دل پر اثر ضرور ہوتا ہے، ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ اثر نہ ہو، وقتی طور پر ہو سکتا ہے وہ محسوس بھی نہ کرے لیکن جب وہ تنہا ہوگا ایک بار آپ نے سلام کیا اس نے جواب نہیں دیا ناراض چلا گیا، اگلی بار ملاقات ہوئی سامنا ہو آپ نے سلام کیا اس کے دل پر اثر ہوگا ضرور، اللہ کے نبی نے کہا محبت پیدا کرنے کا ایک دروازہ یا محبت کو زندہ رکھنے کا باقی رکھنے کا ایک دروازہ یہ ہے کہ افشو السلام، سلام کو عام کرو، اسی لیے اسلامی شریعت نے ہمیں یہ ادب سکھایا ہے کہ مسلمان جب مسلمان سے ملتا ہے تو سلام کرے، سلام کرے، اور جب کوئی سلام کرے تو اس کا حق ہے کہ سامنے والا اسے جواب دے، سامنے والا اسے جواب دے، یہ اس کا حق ہے، اس لیے کہ اس طرح اللہ تعالیٰ مومنوں میں آپس میں محبت کو باقی رکھتا ہے، محبت کو تقویت دیتا ہے، آگے اللہ کے نبی نے فرمایا وَإِيَّاكُمْ وَالْبَغْضَةِ فَإِنَّهَا هِيَ الْحَالِقَةِ، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ایک طرف محبت کرنے کی کوشش کرو آپس میں محبت کو زندہ رکھنے کی زندہ کرنے کی، اور دوسری طرف دشمنی پالنے سے بچو، دلوں میں دشمنی کو بسائے رکھنے سے بچو، وَإِيَّاكُمْ وَالْبَغْضَةِ فَإِنَّهَا هِيَ الْحَالِقَةِ، اس لیے کہ یہ جو دشمنی ہے یہ مونڈنے والی ہے، مونڈنے والی ہے، کیا مطلب ہے اس کا، خود اللہ کے نبی فرماتے ہیں لَا أَقُولُ لَكُمْ تَحْلِقُ الشَّعْرِ وَلَاكِنْ تَحْلِقُ الدِّينِ، میں جب کہہ رہا ہوں کہ یہ دشمنی مونڈنے والی تو بال مونڈنے والی نہیں کہہ رہا ہوں، یہ ایسی چیز ہے جو آدمی کے دین کو مونڈ کر رکھ دیتی ہے، یعنی آدمی اگر اپنے دل میں دشمنی بسا لینا
تو اس دشمنی کے چلتے غیر شعوری طور پر کئی بار غیر اختیاری طور پر اور کئی بار اختیاری اور مرضی کے ساتھ، لیکن اپنے غصے میں آدمی سامنے والے کے ساتھ ایسی ایسی حرکتیں کرتا ہے کہ جس سے سامنے والے کا کچھ نقصان ہو نہ ہو، اس دشمنی کے بل پر کام کرنے والے کے اعمال خود بخود ختم ہوتے چلے جاتے ہیں۔ محض اپنی دشمنی نکالنے کے لیے آدمی جو اقدام کرتا ہے نا، یہ دشمنی اس کا ایک ایک اقدام، ایک ایک اسٹپ اس کے اعمال کو ختم کرتا جاتا ہے، اور جس طرح اس طرح لے کے سر مونڈ دیا جائے تو سر پہ ایک بال نہیں بچتا۔ اللہ کے نبی نے کہا دشمنی دلوں میں بس جاتی ہے اور آدمی اس کو پالنے لگتا ہے تو یہ دشمنی بھی آدمی کے دین کو ویسے مونڈ کر چھوڑ دیتی ہے، کچھ باقی نہیں رکھتی ہے۔ یہ بہت بڑا مسئلہ ہے۔ اسی لیے اہل علم ایک بات کہتے ہیں کہ آدمی کو دل میں غصہ آنا، ناراضگی ہونا، یہ چیز انسان کی طبیعت میں ہے، لیکن دشمنی پالنا جو یہ انسان کی طبیعت میں نہیں، یہ انسان کی طبیعت کی خرابی ہے کہ کوئی دشمنی پالے۔ ایک آدمی کہتا مجھے غصہ آتا ہے، فطرت ہے انسان کی، غصہ آنا انسان کی فطرت ہے، کم آئے، زیادہ آئے، جلدی آئے، دیر سے آئے، اس میں طبیعتوں کا اختلاف ہو سکتا ہے، غصہ آ سکتا ہے، لیکن کسی چیز کو دشمنی بنا کر پال لینا جو ہے نا، یہ انسان کی طبیعت میں نہیں، یہ طبیعت اور فطرت کے خلاف ہے۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات سے منع کیا۔ اور دشمنی اگر کوئی آدمی پالتا ہے تو اس کا سب سے بڑا نقصان خود اس کو ہوتا ہے۔ مان لیجئے میں اگر کسی کے خلاف دشمنی اپنے دل میں رکھتا ہوں، سامنے والے کا ہو سکتا ہے میں نقصان کروں جس کے خلاف دشمنی ہے، اور ہو سکتا ہے میں اس کا کچھ نقصان نہ کر پاؤں، ہو سکتا ہے میں اس کا نقصان کروں اور ہو سکتا ہے کچھ نہ بگاڑ پاؤں، لیکن کم سے کم یہ ہوگا کہ میں اپنا نقصان کر لیتا ہوں، کئی طرح کا نقصان۔ سب سے پہلی بات، دل کے اندر اگر آپ کی دشمنی ہوگی، آپ کے دل کے اندر کا سکون اور اطمینان ختم ہو جائے گا، آپ کی زندگی کا سکون اور اطمینان ختم ہو جائے گا۔ اب آپ دیکھو سامنے والے کا نقصان آپ جو کرنا چاہتے ہیں وہ بڑی چیز ہے، یا آپ کی اپنی زندگی کا سکون و اطمینان آپ کے لیے زیادہ قیمتی ہے؟ آپ کو معلوم ہے زندگی میں سکون و اطمینان دنیا کی ساری دولت لٹا کر بھی آدمی کما نہیں سکتا۔ تو ایسی دشمنی جس دشمنی سے آپ کا سکون و اطمینان غارت ہو جائے، ایسی چیز کو اپنے دل میں پال کر آپ کیا کریں گے؟ اب وہ اپنے نفس کا نقصان، اپنے سکون و اطمینان کے نقصان سے آگے بڑھ کر پھر اگر آدمی کے خلاف دشمنی ہی میں اس کے ساتھ زیادتی کرے گا، ظلم کرے گا، اس کی غیبت کرے گا، اس کی فلاں کرے گا، آدمی کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گا، اس کی شخصیت کو گرانے کی کوشش، کیا کیا کرے گا انسان پتہ نہیں۔ اس سب میں جہاں جہاں وہ حد سے آگے جائے گا، یعنی اللہ تبارک و تعالی نے اس کو جو ہے اگر تکلیف سامنے والے نے دی، آپ نے مجھے کچھ کہہ دیا، مجھے کتنا حق ہے؟ جتنا آپ نے کہا ہے اتنا میں آپ کو کہہ سکتا ہوں، بس اتنا ہی حق ہے آپ کو، مجھے جو ہے اتنا ہی حق ہے آپ پر۔ آپ نے اگر مجھے کچھ کہہ دیا تو مجھے کیا درجہ ہے؟ پہلا درجہ یہ کہ میں معاف کر دوں آپ کو، نہیں دوسرا درجہ یہ ہے کہ میں بدلہ لوں آپ سے۔ بدلہ کتنا ہے؟ وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ، اگر بدلہ لینا ہے جتنا اس نے کیا اتنا کہو، جیسا اس نے کہا وہی کہو۔ اینٹ کا جواب پتھر سے اگر آپ نے دیا تو آپ کا پتھر، پھر آپ ظالم ہو جائیں گے، آپ ظالم ہو جائیں گے۔ اب اس سے آگے آدمی کو اختیار نہیں ہے۔ اب دشمنی کرنے والا آدمی دشمنی پہ آتا ہے، کہ دنیا میں کبھی آپ نے کسی دشمن کو دیکھا؟ ساری انسانی تاریخ میں آپ دیکھ لیں، جب آدمی دشمنی پہ آتا ہے برابری پہ کبھی نہیں رکتا، اور بلکہ آپ کو بتاؤں جو برابری پہ رک جائے اسے لوگ دشمنی مانتے بھی نہیں۔ دشمنی نام ہی ہے کہ اینٹ کا جواب آدمی پتھر سے دے۔ اسلامی شریعت اسی لیے کہتی ہے ایاکم والبغضاء، اللہ کے نبی نے فرمایا دشمنی پالنے سے بچو، اس لیے کہ اس سے آدمی اپنے اعمال کو مونڈ کر رکھ دیتا ہے۔ تو اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے جو پہلا ادب نبی علیہ السلام کی احادیث کی روشنی میں ہمارے سامنے نقل کیا، وہ یہ کہ آپس میں محبت کرنا یہ دین و ایمان کا ایک درجہ ہے۔ اگر کوئی یہ محبت اپنے دل میں نہیں پیدا کر پاتا، محض اس لیے، کوئی اور غرض نہیں، وہ مسلمان ہے، وہ مسلمان ہونے کی وجہ سے مجھے محبت ہے، ایمان والا ہے، اس کی ایمان کی وجہ سے مجھے محبت ہے، اگر یہ درجہ نہیں پیدا کر پاتا تو ایمان کا، اسلام کا ایک درجہ اس کے اندر کم ہے۔ قال الامام البخاری رحمہ اللہ باب الالفہ، اگلا باب اسی سے ملتا جلتا ہے، باب الالفہ، الفت کا بیان۔ الفت کا معنی کیا ہے؟ الفت کا معنی ہوتا ہے آدمی کا ایک دوسرے سے مانوس ہونا۔ مانوس ہونا، مانوس ہونا کیسے؟
طبیعت میری آپ کی طرف کھینچی چلی جائے آپ کی طبیعت میری طرف کھینچی چلی آئے. کبھی آپ دیکھتے ہیں کچھ لوگوں کو دیکھتے ہیں تو دل کرتا ہے بھاگ جاؤ, اور وہی کچھ لوگوں کو دیکھتے ہیں تو دل کرتا ہے اس سے ذرا ملو, نزدیک ہو, اس کے قریب رہو. یہ الفت کا معنی ہوتا ہے آدمی وہ انسیت محسوس کرے کہ اس سے مجھے قریب ہونا چاہیے. یہ اصل میں جو دل میں محبت کی بات ہم نے کہی نا پچھلے باب میں, اس کا یہ اثر ہے, اس کا یہ نتیجہ ہے کہ جب دل میں محبت ہوتا ہے تو آدمی محبت ہوتی ہے تو آدمی نزدیکی بڑھانا چاہتا ہے, آدمی آپ سے نزدیک ہونا چاہتا ہے. تو باب جو بتا رہے ہیں باب الالفہ, امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اگلا ادب جو بتایا وہ یہ کہ جب دلوں میں محبت ہونا تو اس محبت کا اثر یہ نظر آنا چاہیے کہ آپ اس سے نزدیک ہونا چاہیں. میں آپ مجھ سے ملنا چاہوں, آپ مجھ سے ملنا چاہیں. میں آپ سے گفتگو کرنا چاہوں, آپ مجھ سے گفتگو کرنا چاہیں. اگر ممکن ہو تو میں کچھ وقت اپنا آپ کے ساتھ گزارنا چاہوں, آپ کو میرے ساتھ وقت گزارنا اچھا لگے. یہ مألوف ہونا, نزدیک ہونا, ایک دوسرے سے قریب ہونے کی کوشش کرنا, اس کا بیان. تو گویا امام بخاری نے دوسرا ادب یہ بتایا کہ تعلقات میں دل میں محبت کے ساتھ ایک دوسرے سے نزدیک ہونے, قریب ہونے کی کوشش کرنا, یہ بھی اسلام کا سکھایا ہوا ایک اہم ادب ہے. اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے کل تین حدیثیں یا تین روایتیں نقل کی. تین میں سے دو روایتیں ضعیف ہیں, ایک روایت صحیح ہے. ایک مسئلہ میں آپ کو یہاں ذکر کر دوں, حالانکہ پچھلے دروس میں بھی آئی بات, یہ بات آپ جانتے ہیں کہ ضعیف حدیث جو ہے دین میں دلیل نہیں ہوتی. دین کے مسئلے میں ضعیف حدیث کو دلیل نہیں بنایا جا سکتا. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب ضعیف حدیث کو دین میں دلیل نہیں بنایا جا سکتا تو امام بخاری تو صحیح اور ضعیف سب جانتے ہیں نا, خود ان کی اپنی کتاب ہے, تو پھر انہوں نے ضعیف حدیث کیوں یہاں ذکر کی ہے؟ ایک سوال ہے آپ کے سامنے آتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ یہ بات نوٹ کر کے دیکھیں کہ صرف ضعیف حدیث امام بخاری کبھی نقل نہیں کرتے, بلکہ وہ کیا کرتے ہیں, ایک صحیح حدیث کے ساتھ دو ضعیف حدیثیں, ایک ضعیف حدیث نقل کرتے ہیں. تو بتانا یہ ہے کہ جو عنوان مقرر کیا ہے نا, اس عنوان کا ثبوت جس طرح اس ضعیف حدیث میں ہے اسی طرح ایک صحیح حدیث میں بھی اس کا ثبوت ملتا ہے. تو اس اعتبار سے حدیث ضعیف ہونے کے باوجود جو مسئلہ ہے, اس مسئلے کا ثبوت جب ایک صحیح حدیث میں ملتا ہے تو پھر اس ضعیف حدیث کو اس مسئلے کے لیے دلیل کے طور پہ ذکر کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. البتہ اگر ایسا ہو کہ کسی مسئلے میں کوئی صحیح دلیل نہیں ہے, صرف ضعیف ہی ضعیف روایتیں ہیں, تو پھر اس سے دلیل لینے کے لیے نہیں ذکر کرتے, صرف یہ بتانے کے لیے ذکر کرتے ہیں کہ یہ جو باب ہے اس باب میں جو حدیث آئی ہے وہ حدیث ضعیف ہے, آپ کو معلوم رہنا چاہیے کہ یہ حدیث ضعیف ہے. یا امام بخاری نے کیا کیا, تین روایتیں نقل کی ہیں, تین میں سے ایک حدیث صحیح ہے, دو روایتیں ضعیف ہیں, لیکن جو عنوان ہے وہ عنوان جو ہے تینوں حدیثوں سے مل کر واضح ہو جاتا ہے. کیا حدیثیں ہیں؟ سب سے پہلی حدیث ہے حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن عاص رضی اللہ تعالی عنہ سے. اس حدیث کی سند میں ایک راوی ہیں دراج, ان کا نام ہے دراج. جو راوی ہیں یہ راوی قابل اعتماد تھے کہ نہیں تھے, محدثین کی رائے ان کے بارے میں مختلف ہے. بعض محدثین مانتے ہیں کہ یہ قابل اعتماد تھے تو بعض کہتے ہیں کہ نہیں, ان کی بعض حدیثیں ضعیف تھیں, کئی ضعیف اور منکر روایتیں روایت کرتے تھے, اس لیے قابل اعتماد نہیں. اس کے ساتھ ایک دوسرے راوی ہیں جن کا نام ہے عیسیٰ ابن ہلال الصدفی. یہ راوی بھی ایسے ہیں کہ ان کے بارے میں یہ پتہ نہیں چلتا کہ یہ حافظے کے اعتبار سے کیسے تھے, دین کے اعتبار سے کیسے تھے. راوی ہیں, نام ہے, لیکن ان کی کنڈیشن کیا تھی, حافظہ کیسا تھا, اس کا ہمیں پتہ نہیں چلتا ہے. اسی وجہ سے اس کی سند کو ضعیف قرار دیا گیا. لیکن جو مسئلہ اس حدیث میں آیا ہے وہ دوسری صحیح حدیث کے اندر ہمیں ملتا ہے, اس وجہ سے انہوں نے یہاں نقل کر دیا. حدیث کیا ہے؟ حضرت عبداللہ ابن عمرو ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, ان روح المؤمنین لیلتقیان فی مسیرت یوم وما رأى احدہما صاحبہ. اللہ کے نبی نے کہا کہ دو مومنوں کی روحیں جب ایک دوسرے سے ملتی ہیں تو ایک ہی دن میں بڑے قریبی بن جاتے ہیں, حالانکہ اس دن سے پہلے دو ایک دوسرے سے وہ کبھی ملے نہیں ہوتے. یعنی دو مومن آپس میں ملتے ہیں, ایک ہی دن کی ملاقات ہے, ایک ہی دن میں اتنی نزدیکی ہو جاتی ہے جیسے معلوم ہوتا ہے کہ بہت قریبی کوئی تعلق ہے, حالانکہ ان میں سے ایک دوسرے سے اس سے پہلے کبھی نہیں ملا ہوتا. اللہ کے نبی نے یہ جو بات بتائی وہ کیا ہے؟
یہ وہی بات ہے جو میں نے بتائی کہ جب دل میں اندر محبت ہوتی ہے تو آدمی ملتا ہے تو طبیعت مانوس ہو جاتی ہے مل جاتی ہے آدمی ایک دوسرے سے نزدیکی محسوس کرتا ہے یہی حقیقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں بیان فرمائی ہے یہ دراصل ایک صحیح روایت ہے نبی علیہ السلام سے اس کی طرف مزید اس کی جو ہے وضاحت ہوتی اللہ کے نبی نے فرمایا الارواح جنود مجندہ فما تعارف منها ائتلف وما تناكر منها اختلف اللہ کے نبی نے کہا کہ یہ جو روحیں ہیں نا دنیا کے اندر ہر انسان آ رہا ہے تو ایک ایک کی روح اس کے اندر پھونکی جاتی ہے جب اما کے پیٹ میں ہوتا ہے لیکن یہ روحیں اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی ایک بار پیدا کر دی ہیں ساری روحیں اللہ تعالیٰ نے آسمان پر پیدا کر دی ہیں وہاں جب اللہ نے روحوں کو رکھا ہے وہاں اگر ساتھ رہتے ہوئے ایک دوسرے سے وہ مانوس رہی ہیں تو دنیا میں آنے کے بعد بھی اللہ تعالیٰ وہ روحیں جن جسموں میں ہوں گی وہ دو جو جسم آپس میں ایک دوسرے سے نزدیکی محسوس کریں گے اور آپ یہ چیز نوٹ کر کے دیکھئے آپ بستی محلے ہی میں دیکھتے ہیں کچھ لوگوں کو دیکھتے ہیں تو ایک کشش محسوس کرتے ہیں آپ وہی کچھ لوگوں کو دیکھتے ہیں تو کوئی کشش نہیں محسوس ہوتی نارمل رہتے ہیں اور کچھ لوگوں کو دیکھتے ہیں تو طبیعت گھبراتی ہے تب ہی حالانکہ کوئی وجہ نہیں نہ آج سے پہلے کوئی دوستی ہے نہ آج سے پہلے کوئی دشمنی ہے لیکن فطری طور پر یہ فرق آپ جو لوگوں میں دیکھتے ہیں اس کی وجہ نبی علیہ السلام نے بتائی کہ روحوں کو اللہ نے پیدا کر کے جو اوپر رکھا تھا وہاں اگر آپس میں روحوں میں آپس میں تعلقات دوستی والا معاملہ رہا ہے تو یہاں بھی وہ ایک دوسرے سے مانوس ہوا کرتی ہیں یہ وہی بات ہے جو ایمان والوں کے بارے میں اللہ کے نبی نے بتائی کہ ایک بار ملتے ہیں تو ایک دوسرے کے ہو جاتے ہیں ایک دوسرے سے قریبی ہو جاتے ہیں حالانکہ اس دن سے پہلے وہ ایک دوسرے سے ملے نہیں ہوتے یہ پہلی روایت ہے دوسری جو روایت ہے امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت کی ہے اور حضرت ابن عباس کا اپنا قول ہے اللہ کے نبی کا قول نہیں یہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما صحابی رسول نبی علیہ السلام کے چچا زاد بھائی اور صحابہ میں سے بڑے جلیل القدر عالم صحابی ہیں تو ان کا اپنا قول ہے صحیح سند کے ساتھ امام بخاری روایت کرتے ہیں بہت بڑی بات اور بہت سچی بات کہیں کہا النعم تکثر والرحم تقطع ولم نرى مثل تقارب القلوب امام حضرت ابن عباس فرماتے ہیں کہ احسانات ٹھکرائے جاتے ہیں احسان فراموشی ہوتی ہے دیکھیں ایک انسانوں کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایک فطرت رکھی ہے کہ آپ اگر کسی پر احسان کرتے ہیں تو آپ اسے اپنا غلام بنا لیتے ہیں اگر شریف النفس آدمی ہو جو احسان کو پہچانتا ہو ورنہ اگر بے حس آدمی پہ آپ ہزار احسان کرے وہ احسان نہیں مانتا لیکن اگر سلیم الفطرت انسان ہو تو آپ کا ایک احسان زندگی بر کے لیے آپ کے اس پر اس کا اثر نظر آتا ہے عربی شاعر کہتا تھا احسن الی الناس تستعبد قلوبہم لوگوں کے ساتھ حسن سلوک کرو تو تم ان کے دلوں کو غلام بنا لوگے تو یہ وہی مسئلہ ہے یہ ہے حقیقت کہ احسان جو ہے لوگوں پر وہ لوگوں کے دلوں کو جیت لیتا ہے لیکن اس کے باوجود یہ سچائی ہے کہ لوگ احسان بھلا سکتے ہیں لوگ احسان بھلا سکتے ہیں والرحم تقطع رشتہ داریاں بھی کاٹی جاتی ہیں رشتہ داری کی وجہ سے آدمی تعلقات نبھاتا ہے ایک دوسرے کے کام آتا ہے ایک دوسرے کی مدد یہ اصل ہے لیکن اس سب کے باوجود رشتہ داری بھی کاٹی جاتی ہے اگر تعلقات نبھتے ہیں تو کس بنیاد پر نبھتے ہیں اصل میں کہا وَلَمْ نَرَ مِثْلَ تَقَارِبُ الْقُلُوبِ دلوں کی نزدیکی سے جیسی کوئی چیز ہم نے نہیں دیکھی جو تعلقات کو نبھانے میں مددگار ہو اس کو آپ سمجھنا چاہیں تو دیکھیں کسی سے آپ کو محبت ہو تو اس سے نزدیکی کے لئے کوئی اور وجہ نہیں چاہیے جس سے محبت ہو نا الفت کا محبت کا رشتہ ہو اس سے نزدیکی کے لئے اور کوئی وجہ نہیں چاہیے اور اگر محبت نہ ہو احسان ہو رشتہ داری ہو بہت ساری چیزیں ہو پھر بھی لوگ ایک دوسرے کے قریب نہیں ہوتے رشتہ داری محبت کی محتاج ہے احسانات محبت کے محتاج ہیں لیکن محبت کسی اور چیز کی محتاج نہیں ہوا کرتی اسی لیے یہ بات کہی گئی کہ مومن کا مومن سے رشتہ اللہ تعالیٰ نے محبت کی بنیاد پر قائم کیا ہے اس رشتے کو نبھانے کے لیے انسان کو کسی اور چیز کی ضرورت نہیں ہے اور آخری بات جو اس حدیث میں اس باب میں امام بخاری نے روایت کی ہے وہ عمیر ابن اسحاق کا ایک قول ہے یہ جو عمیر ابن اسحاق ہیں ان کا جو ہے یہ صحابی نہیں ہے
عمير ابن اسحاق کا قول ہے لیکن اس کی سند بھی ضعیف ہے. وہ کہتے ہیں كنا نتحدث ان اول ما يرفع من الناس الالفه, کہ ہمیں بیان کیا جاتا تھا, ہم سنتے تھے کہ سب سے پہلے جو چیز لوگوں کے اندر سے اٹھائی جائے گی وہ الفت و محبت ہی ہوگی. لیکن یہ حدیث صحیح نہیں, یہ روایت جو یہ قول ان کا صحیح نہیں ہے. کیوں صحیح نہیں ہے؟ ایک تو سند ضعیف ہے, دوسرا یہ کہ صحیح حدیث میں یہ بات آئی ہے کہ لوگوں کے درمیان سے سب سے پہلے جو چیز اٹھائی جائے گی وہ امانت داری ہوگی. لوگوں کے اندر سے جو سب سے پہلی چیز اٹھائی جائے گی وہ امانت داری ہوگی. تو ایک تو سند ضعیف ہے اور دوسرا یہ کہ جو ہے یہ قول اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح حدیث کے خلاف ہے, جس میں اللہ کے نبی نے کہا سب سے پہلی چیز جو اٹھائی جائے گی وہ الفت و محبت نہیں بلکہ امانت داری ہوگی. بہرحال اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے جو بات بتانی چاہی وہ یہ کہ اصل رشتہ محبت کا ہے تو مومن کو مومن سے مانوس ہونا چاہیے, ایک دوسرے سے نزدیکی رہنی چاہیے, ایک دوسرے سے تعلقات بنانے میں ان کی دلچسپی ہونی چاہیے. کٹے کٹے رہنا, بٹے بٹے رہنا, لوگوں سے جو ہے تعلقات نہ رکھنے کا مزاج رکھنا, یہ جو ہے اسلامی شریعت کی نظر میں پسندیدہ نہیں ہے. تو یہ دو باب تھے آج کے درس میں, ہم نے ان دو باب کو لیا. میرے خیال میں آج کے درس میں ہم اتنی ہی باتوں پہ بس کر لیتے ہیں. انشاءاللہ اگلے درس میں ایک نیا باب, نیا عنوان ہم لوگ شروع کرتے ہیں جمعہ کے دن انشاءاللہ. واللہ تعالی اعلم, وسبحانک اللہم وبحمدك, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.